السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میدان کربلا کا واقعہ مختصراً، بہن کا اپنے بھائی کی لاش مبارک کو دیکھنے جانے کا واقعہ شاعری میں بیان کرنے جا رہا ہوں. آواز کو نہیں، الفاظوں کو غور کیجیے گا، مجھے نہیں، اس کیفیت کو محسوس کیجیے گا. شاعر نے اس مقام پہ جو نقشہ شاعری میں کھینچا ہے، جو مجھے بہت بہت بچپن سے میں سنتا ہوں، بہت پسند ہے، جو آپ لوگوں سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، کچھ یوں ہے کہ القصہ گرتی پڑتی گئیں فوج کے کریں، آیا نظر نہ فاطمہ زہرا کا مہجبی، چاروں طرف سے گہرے ہوئے تھے سپاہ کی، چلا ہی راہ دو مجھے اے دشمنوں نے دی، یہ ابن فاطمہ ہے میں زہرا کی جائی ہوں، دیدار آخری کی تمنا میں آئی ہوں، قاتل تو اس طرف کو سر پا کے لے چلا، تڑپا زمین پہ یا بدن شاہ کربلا، تڑپے دامن بچانے لگے دشمن خدا، غل پڑ گیا شہید ہوا ابن مرتضیٰ، کھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی، پردیس میں حسین سے زینب بچھڑ گئی، نادا بہن کو آیا نظر لاش امام، بغلوں میں ہاتھ ڈال کے لپٹی وہ تشنا کام، رکھ کر کٹے گلے پہ کیا یہ کیا کلام، اپنی کہیں نہ میری سنی ہو گئے تمام، ہائے ہائے یہ میرے آتے ہی بیداد ہو گئی، تم ہو گئے شہید میں تم سے بچھڑ گئی. روتے ہوئے مدینہ منورہ کی طرف منہ کر کے فرمانا، یا رسول اللہ، یا محمدو، آزا حسین بلا رائے، مزمبل بالدماء منقطع العزا،